खुशामदीद कहते हैं गुड मॉर्निंग मैनचेस्टर प्रोग्राम में। अल्ताफ रजा आप दोस्तों के साथ मौजूद है और यकीनन आज है फ्राइडे और फ्राइडे को यानी ऑल्टरनेट फ्राइडे को हमारे साथ हुआ करते हैं। यकीनन आप दोस्तों को भी उनका शेड्यूल मालूम होगा। मसरूफ रहते हैं अक्सर औकात, इस वजह से उन्हें हम तकलीफ देते हैं कि आप तशरीफ लाइए, हमारे प्रोग्राम में जहमत देते हैं कि आप तशरीफ लाइए और हमारे जो जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं उन तक जानकारी पहुंचाइए। बहुत अच्छी जानकारी इन्फॉर्मेशन पहुंचाते हैं। तिब से मुतालिक तरीके इलाज से मुतालिक वो इलाज करते हैं और हमारे साथ आज भी हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। आप दोस्तों को उनका तारुफ, एक हल्का सा तारुफ चलते चलते कि 41 साल से कायम शुदा सर्जरी दारुशिफा एक रजिस्टर्ड प्रैक्टिस है, वहां से उनका ताल्लुक है। बरतानिया से क्वालिफाइड हैं, आलमी शोहरत याफ्ता हैं और 23 साल से प्रैक्टिस कर रहे हैं। इसके अलावा दारुशिफा का हेड ऑफिस जो है वो ब्रैडफोर्ड में है और इसके साथ साथ 3 और ब्रांचेस हैं, वॉशवुड, हीथ रोड, बर्मिंघम, टोरंटो कनाडा और लिटनस्टोन लंदन में ये वाक़ हैं। पहले इससे पहले टोरंटो और लिटनस्टोन लंदन में ये 2 ब्रांचेस हम अनाउंस किया करते थे। आज तीसरी ब्रांच का इजाफा हुआ है, इसके लिए उनको मुबारकबाद भी साथ में कहेंगे और साथ में जो बर्मिंघम से ताल्लुक रखने वाले साहिबान, ये कुर्ब जवार से ताल्लुक रखने वाले साहिबान, उनको भी मुबारकबाद हो कि वॉशवुड, हीथ रोड, बर्मिंघम में भी अब ये फैसिलिटी मौजूद हो सकेगी। दुनिया भर से हासिल करदा नायाब जड़ी बूटियों से और जदीद मशीनरी की मदद से आला अद्वियात यूरोपियन स्टैंडर्ड्स के एन मुताबिक तैयार की जाती हैं और दारुशिफा का कॉल, तजदीद की रिवायत, दवाएं या रेमेडीज तैयार की जाती हैं और रेमेडीज तैयार की जाती हैं। दारुशिफा का कॉल हमेशा याद रखिए, तजदीद की रिवायत, मायार की जमानत। हमारे साथ जनाब हकीम मजहर राना साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम हकीम साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं हकीम साहब? ठीक है। हाँ, कोई एक्सरसाइज करके ठीक है या मेडिसिन से ठीक है? बस दोनों ही, एक्सरसाइज भी करनी है, खुराक भी कम रखनी है। जी बिल्कुल बिल्कुल, जी बिल्कुल ठीक है। और हकीम साहब रेमेडीज जो है ये आप बताया करते हैं हमारे जो व्यूअर्स को और साथ में चलते चलते ये है कि इससे पहले कि अपने टॉपिक का आज शुरू किया जाए, आगाज किया जाए, अपने जो व्यूअर्स हैं उनसे हम रिक्वेस्ट करते हैं कि आप तशरीफ ला सकेंगे और कोई भी बीमारी हो, कोई भी मसला हो सेहत से मुतालिक, तो यकीनन रेमेडीज बताने के लिए हकीम मजहर राना साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा साथ साथ हकीम साहब खुद भी इस बात पे वो खुद भी इसरार करते हैं कि अगर आप अपने जीपी की मेडिसिन ले रहे हैं या फैमिली डॉक्टर की मेडिसिन ले रहे हैं तो यकीनन उसको भी जारी रखिए और उनकी हिदायत के मुताबिक जारी रखिए। और हकीम साहब जो आपको रेमेडीज बताते हैं इनके मुताबिक इनके हिदायत को जारी रखिए, मेडिसिन को, रेमेडीज को जारी रखिए। हकीम साहब आज का मौजू फिर बता दीजिए। जी अल्ताफ, आज का जो हमारा मौजू है इसमें हमें अक्सर जब हम यहाँ पे प्रोग्राम्स करते हैं तो हम सब्ज़ चाय का जो है जिक्र करते हैं कि सब्ज़ चाय जो ये पीनी चाहिए। तो हमारे एक व्यूअर हैं हॉलैंड में, उन्होंने सवाल किया कि जी आप सब्ज़ चाय के बारे में अक्सर बताते हैं जी, तो हमें मुफस्सल जो है आप बताएं कि सब्ज़ चाय हमारे लिए क्यों फ़ायदेमंद है जी। तो हमने इस पे जो है पिछले 2-3 हफ्ते में काफ़ी इस पे काम किया है, तो काफ़ी जो रिसर्च है वो पढ़ी है, काफ़ी इसमें इंफॉर्मेशन जो है वो ली है। तो अल्लाह ताला ने ये हमें एक ऐसी चीज़ दी है कि जिसमें ना सिर्फ बीमारी की हालत में बल्कि जब आप सेहतमंद हों तो अपने आप को सेहतमंद रखने के लिए अगर आप इसका इस्तेमाल करें तो इसमें लाताद फ़वाइद हैं। तो ये जो हमारे पास वक्त होता है इसमें हम कोशिश करेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात जो है वो सब्ज़ चाय के बारे में दें, इसके वाली क्या फ़वाइद हैं, अच्छी सेहत के लिए ये क्यों ज़रूरी है, इसकी हिफाजत क्या है और किन किन अमराज में इसका जो अगर आपको तकलीफ है तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम बता रहे थे कि जो फ़र्क है सब्ज़ चाय में और काली चाय में, सब्ज़ चाय की जो पत्तियां जो फसल इसकी तैयार होती है, जो इकट्ठी की जाती हैं छोटी पत्तियां, तो 40 पाउंड जो पत्तियां हैं उनसे ताज़ी जो 40 पाउंड पत्तियां होती हैं उनसे 10 पाउंड जो है खुश्क चाय जो बरामद होती है। अब सबसे बड़ा फर्क ये होता है कि सब्ज़ चाय जब पत्ते लेते हैं उन्हें तोड़ फोड़ करते हैं और फिर उन्हें खुश्क कर लेते हैं, दैट्स इट, वो सब्ज़ चाय आपकी तैयार हो गई। काली चाय में होता है चूंकि इसका फ्लेवर चाहिए होता है, कैफीन चाहिए होती है, इसकी खुशबू चाहिए होती है, रंगत चाहिए होती है। अच्छा, कैफीन नेचुरल नहीं होती, ये बाद में डाली जाती है? नहीं, कैफीन नेचुरली होती है, वो भी मैं अभी आपको बताऊंगा। लेकिन ये कि काली चाय में फिर ये किया जाता है कि वो पत्तियां लेके पहले उन्हें तोड़ फोड़ करते हैं, फिर उन्हें पीसते हैं। जब उन्हें पीसते हैं तो उनका जूस निकलता है, तो वो जो जूस है फिर उसमें रहने देते हैं तब जब तक उसमें खमीर नहीं पड़ता। जब खमीर पड़ जाता है तो फिर उसे ड्राई किया जाता है, प्रोसेस किया जाता है, फिर ग्राइंड किया जाता है, फिर उसे महफूज किया जाता है। तो तिब्बी नजरिए से जो है इसकी तमाम जो हिफाजत होती है वो जो खमीर पड़ने से जो वो सत्यानाश हो जाता है, खत्म हो जाती है। सब्ज़ चाय में ये फर्क है, सिर्फ पत्ते जो है तोड़ा जाता है, तोड़ फोड़ करके फिर उन्हें ड्राई कर लिया जाता है।
تو یہ کہ یہ سب سے بڑا فرق ہے سبز چائے میں اور کالی چائے میں. پودا ایک ہی ہوتا ہے, ایک ہی نسل کا ہوتا ہے, لیکن اس کی جو پروسیسنگ ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے. ہاں جی بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک. اور حکیم صاحب یہ ہے کہ ابھی بڑا خوبصورت انداز سے آپ نے ایلیبریٹ کیا کہ کالی چائے کیا ہوتی ہے, سبز چائے کس طریقے سے ہوتی ہے. سبز چائے کے استعمال سے کون کون سے فوائد ہم حاصل کر سکتے ہیں؟ صاحب اس میں مبالغہ نہیں ہے, لیکن بے شمار, یعنی کہ تقریباً آلموسٹ آپ کہہ سکتے ہیں ہڈیوں سے لے کے معدہ, جگر, اینٹی آکسیڈنٹس ہیں, فساد خون کے لیے ہیں, دماغ کے لیے بہت اچھی ہے, معدے کے لیے بہت اچھی ہے. سو یہ کہ اس میں خشکی کے لیے بہت فائدہ مند ہے. ایکنی کی یہ جو کالر بات کر رہے تھے, ایکنی کے لیے اس کا بہت فائدہ مند ہے. اور 2 سے 4 کپ دن میں جو ہے آپ نے پینا ہے. اور سمپل اس کا طریقہ ہوتا ہے بنانے کا, کوئی اتنا لمبا چوڑا نہیں. وہ جو ہمارے وہ سبز چائے بناتے ہیں, گلابی رنگ باہر نکالتے ہیں, وہ کام نہیں کرنا. سمپل سا طریقہ اسے بنانے کا وہ بھی ہم بتاتے ہیں. تو یہ کہ اس کے بے شمار فوائد ہیں, اور یہ کہ ہڈیاں یہ مضبوط کرتی ہے. تو یہ کہ اس کے ایک چیز نہیں ہے, اس کے بے شمار فوائد ہیں, لیکن اس کا استعمال جو ہے اب ہماری کمیونٹی میں سب سے بڑی پرابلم ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ معمولی چیز ہے سبز چائے. لیکن اگر آپ اس کی ریسرچ پڑھیں, اس کی تحقیق جتنی بھی ہو رہی دنیا میں, اور خاص کر فار ایسٹ میں, اگر آپ جاپنیز کلچر میں جائیں, اکثر یہی دیکھا جاتا ہے کہ جاپنیز جو ہے وہ بہت, ان کی عمر جو ہے لمبی عمریں ہوتی ہیں, اور ان کی ڈائٹ میں زیادہ تر جو اگر آپ دیکھیں تو سبز چائے جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں. اس کے بے شمار فوائد ہیں. آپ کی جو باڈی ہے, آپ کی جو سیلز ہیں, انہیں جو ڈیمیج ہوتی ہے, روزمرہ ڈیمیج ہوتی ہے, اسے پریونٹ کرنے کے لیے, اگر وہ ڈیمیج نہیں ہوگی تو آپ کی جو بیماریاں وہ نہیں ہوں گی. تو یہ کہ اس کے بے شمار فوائد ہیں, اور اس کا استعمال جو گرین ٹی میں موجود جو کیمیائی مادے ہوتے ہیں, یہ کس طرح کام کرتے ہیں, تھوڑا سا یہ ڈیٹیل میں ہو جائے. جی دراصل سبز چائے میں جو ہے ایک کیمیکلز ہوتی ہیں جنہیں پولی فینولز کہتے ہیں. پولی فینولز یہ ہماری جو ہے جسم کی جو ہماری صحت ہے اس کی حفاظت کرنے میں بے حد کارآمد ہیں. اب اس میں ایک بڑی اسپیشل کیمیکل کا گروپ ہوتا ہے جسے EGCG کہتے ہیں. میں نے شارٹ بتا دیا, لیکن بہت لمبا لفظ ہے EGCG. اور یہ ہوتا ہے کہ کوئی بھی آپ کو بیماری ہو, چاہے وہ ڈائبٹیز ہے, چاہے کوئی بھی امراض ہیں, کوئی بھی پرابلم ہوتی ہے, تو آپ کی جو سیلز ہیں, آپ کے جسم کی جو سیلز ہیں وہ متاثر ہوتے ہیں. اب وہ جو سیلز ہیں ان کی حفاظت جو ہے اگر ہم کریں, یا کوئی ایسی چیز ہو جو ہم استعمال کریں جس سے ان سیلز کی, ہماری باڈی میں ایک چیز ہوتی ہے جسے آکسیجن فری ریڈیکلز کہتے ہیں, تو وہ جو ڈیمیج ہے ان کی وجہ سے ہوتی ہے. روگ سیلز ہوتے ہیں ان کی وجہ سے ڈیمیج ہوتی ہے. تو سبز چائے میں چونکہ یہ جو کیمیکل ہے EGCG یہ پریونٹ کرتی ہے, وہ جو ڈیمیج ہوتی ہے, وہ جو زہر ہوتا ہے اسے پریونٹ کرتی ہے, نقصان نہیں ہونے دیتی. اس کا مطلب ہے کہ اگر نقصان نہیں ہوگا تو پھر امراض جو ہے وہ پیدا نہیں ہوں گے. تو اس میں جو فلیونوائڈز ہیں, پولی فینولز وغیرہ ہیں, یہ آپ کی جو ہے جسم سبز چائے میں خاصی مقدار میں ہوتے ہیں. اس کے ابھی آپ ناظرین کو مثال دیں گے سمجھانے کے لیے, لیکن کہ یہ کافی مقدار میں موجود ہوتے ہیں, اور یہ جو ہے دفاع کرتے ہیں جسم کا, اور روزمرہ اگر آپ اس کا استعمال کریں تو بے شمار اس میں آپ کے لیے فوائد ہیں. اور اس کے حکیم صاحب کو سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں اس کے, اور اس کو استعمال کرنے کا بہترین طریقہ کیا ہے اس کا؟ جی بہترین طریقہ یہی ہے کہ آپ 1 چمچ سبز چائے 1 کپ میں ڈالیں, اس میں 1 بے شک سبز الائچی آپ ڈال لیں, اس میں پانی ابال کے شامل کریں, اسے مکس کر لیں اور اسے رکھ دیں 3 یا 4 منٹ کے لیے. اس کے بعد سٹرین کر لیں, اور وہ جو کعبہ ہوگا ہلکا سا وہ پی لیں. دیٹس اٹ. یہ جو ہے نا کہ 10-15-20 منٹ ابالتے رہیں ستیاناس کو بالکل ختم ہو جاتا ہے, اس کا جو افادیت ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. سو طریقہ کار یہی ہے, استعمال کرنے کا آسان طریقہ یہی ہے کہ آپ 1 چمچ لے لیں سبز چائے, اچھی کوالٹی کی سبز چائے لیں, اس میں بے شک 1 الائچی ڈال لیں, اور یہ کپ میں ڈال دیں, دونوں چیزیں پانی ابال کے شامل کریں, اسے مکس کریں, زیادہ سے زیادہ 3 یا 4 منٹ, اس سے زیادہ دیر نہیں رکھنی. تو یہ جو انفیوژن ہوتی ہے ٹنسن کہتے ہیں, یہ آپ جو ہے کھانے کے بعد پئیں, دن میں 3 یا 4 بار ضرور استعمال کریں. اگر آپ اس کے مکمل فوائد حاصل کرنا چاہتے ہیں تو دن میں 3 یا 4 بار جو ضرور استعمال کریں. اب ہم نے اگلی چیز دیکھنی ہے کہ عام جو چائے ہے یا کافی ہے, اس میں 100 ملی گرام کیفین ہوتی ہے. سبز چائے میں 30 سے لے کے 60 ملی گرام کیفین ہوتی ہے, یعنی تقریباً آدھی کیفین ہوتی ہے. اب جو کیفین ہے, اگر فرض کریں کہ کوئی جو ناظرین پروگرام دیکھ رہے ہیں, اگر آپ کو کیفین سے جو ہے منع کیا گیا ہے, یا آپ کیفین استعمال نہیں کرتے یا نہیں ڈی کیفینیٹڈ چیزیں یوز کرتے, تو اس میں پھر آپ کو احتیاط کرنی پڑے گی. لیکن بے خوابی جن لوگوں کو ہے, انسومنیا کی پرابلم ہے, اگر وہ بہت زیادہ کیفین استعمال کریں تو اس سے تکلیف جو بڑھ جاتی ہے, نیند وغیرہ نہیں آتی. تو یہ کہ پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جن لوگوں کو نیند کی پرابلم ہوتی ہے, پھر بھی وہ 2 یا 3 کپ چائے ویسے پھر بھی پیتے ہیں, چاہے انہیں بے خوابی کی پرابلم ہے یا نہیں ہے.
تو یہ کہ اگر ہم اس حساب سے دیکھیں تو اگر آپ فرض کریں 3 کپ چائے پیتے ہیں تو اس کا مطلب ہے 300 ملی گرام کیفین آپ کے جسم میں جا رہی ہے. اسی کی مناسبت سے آپ کو 6 کپ سبز چائے پینی پڑے گی اتنی ہی کیفین لینے کے لیے. جی. تو اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ 3 یا 4 کپ کیفین سبز چائے آپ پیتے ہیں تو اس میں تقریباً آدھی آپ کو کیفین ملے گی. تو وہ جو نقصان ہے وہ جو زہر ہوتا ہے کیفین کا, چونکہ کیفین بذات خود اسٹیمولنٹ ڈرگ ہے, اسٹیمولیٹ کرتی ہے, ٹھیک ہے, تو وہ جو زہر ہے وہ جو سائڈ افیکٹ ہے وہی کیفین کا ہے کہ اگر کیفین کی مقدار بہت بڑھ جائے باڈی میں, لیکن چونکہ اس کی تقریباً آدھی کیفین کی مقدار ہوتی ہے تو یہ کہ نقصان بھرا نہیں ہو سکتا. اگر آپ کو جو ہے کیفین منع کی گئی ہے یا آپ استعمال نہیں کرتے تو سبز چائے کو اپنے روزمرہ معمول میں جو ہے شامل کرنے سے پہلے اگر آپ شور نہیں ہیں یا تو آپ وضاحت کر لیں تو یہاں پہلے اپنے ڈاکٹر سے جو ہے وہ مشورہ کر لیں.